لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد معاذ صاحب کراچی سے پوچھتے ہیں جی, نماز کے بارے میں کیسے پتہ چلے گا کہ قبول ہوئی ہے یا نہیں؟ نماز کے بارے میں یہ کیسے پتہ چلے گا؟ تو قیامت میں پتہ چلے گا کہ قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. اللہ نے قرآن مجید میں اللہ کا ارشاد ہے, فتق اللہ مستطعتم, تم میں جتنی استطاعت ہے اتنا اللہ سے ڈرو. تو ہم ظاہر کے مکلف ہیں, ہمیں اللہ نے حکم دیا وضو کرو, نماز کے ٹائم پہ نیت باندھ کے کھڑے ہو جاؤ, تو ہم اسی کے مکلف ہیں. اور اللہ سے ہمیں اچھی امید بھی رکھنی چاہیے اور خوف بھی ہونا چاہیے. اگر اللہ ہمیں بتا دیتا کہ قبول ہو گئی ہے تو ہمارے دل سے خوف ختم ہو جاتا, اگر اللہ بتا دیتا کہ قبول نہیں ہوئی ہے تو ہم نا امید ہو جاتے. تو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اسی خوف اور امید کے ساتھ عبادت ہو, تو اس سے انسان اعتدال میں رہتا ہے, ڈرتا بھی رہتا ہے اور اللہ سے امید بھی لگی رہتی ہے. تو جو اس طرح سے زندگی گزارے گا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے انشاءاللہ. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ کے غصے پر غالب ہے, تو رحمت کا پہلو اللہ کا غالب ہے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول کر لیں گے.